الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق سب کا مالک اور اس پوری کائنات کی تمام مخلوقات کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنے بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کا طریقہ بتلایا بندگی کرنے کا سلیقہ سکھلایا اور اسی بندگی کو ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی کا راستہ قرار دیا ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کی ہر بات کو ہر چھوٹی بڑی تعلیم کو سکھایا پڑھایا خود عمل کر کے دکھلایا پوری دیانت اور امانت کے ساتھ امت تک پہنچایا اور ہم اور آپ کو یہ یقین دیا کہ دنیا میں ہماری بہتری اور آخرت میں ہماری کامیابی اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اس دین پر چل کر کے حاصل ہو سکتی ہے. حاضرین جمعہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں ہم اور آپ کو حاصل ہیں یا ہوتی ہیں ان نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق. اللہ توفیق دے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو توفیق سے مالا مال رکھے یہ اللہ تعالیٰ کی اس دنیا میں حاصل ہونے والی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے. توفیق کس کو کہتے ہیں؟ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اگر ہمارے اور آپ کے معاملات اللہ تعالیٰ خود ہم پر چھوڑ دے
اللہ تعالی ہمارے معاملات ہمارے حوالے کر دے، اللہ ہماری مدد نہ کرے، اللہ تبارک و تعالی ہمارا ساتھ نہ دے، اللہ تبارک و تعالی اپنے علم اور قدرت کے مطابق ہماری اور آپ کی مدد نہ کرے، تو اس کو کہتے ہیں خذلان، یعنی اللہ تعالی نے مدد سے ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ وہی ہمارے ہر چھوٹے بڑے کام میں، ہماری ہر بات میں اللہ تبارک و تعالی کی مدد ہمیں حاصل رہے، اللہ تعالی ہمیں اس راستے پر چلائے جو راستہ ہمارے حق میں بہتری کا ہے، اللہ ہمیں ایسے فیصلوں کی توفیق عطا فرمائے جو فیصلے ہماری اور آپ کی دنیا کو بہتر تر کر دیں، اللہ تعالی ہم اور آپ کو ایسے کام آسان کر دے ہمارے لیے کہ جن کاموں کی وجہ سے ہماری دنیا بھی بہتر ہوتی ہے اور ہماری آخرت بھی کامیابی سے ہم کنار ہوتی ہے، اسے اللہ تعالی کی توفیق کہتے ہیں۔ ابن قیم نے لکھا ہے کہ اللہ تعالی کی توفیق یہ ہے کہ اللہ تعالی آپ کی میری مدد کرے اور ہمارے معاملات خود ہمارے سپرد کر کے نہ چھوڑ دے، تم ہو تمہارے معاملات دیکھ لو، میں تمہاری کسی قسم کی مدد نہیں کروں گا، یہ نہ کہہ کر اللہ تبارک و تعالی ہمارا والی ہو جائے، ہمارا مولا ہو جائے، ہمارا ذمہ دار ہو جائے، ہمارا وکیل ہو جائے، یہ اصل میں اللہ تبارک و تعالی کی توفیق کا معنی و مطلب ہے۔ اور جب ہم یہ معنی سن رہے ہیں سمجھ رہے ہیں تو یقیناً ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم سب کی یہ بات، یہ ہماری اور آپ کی آرزو ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہمیں توفیق سے مالا مال رکھے اور ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ توفیق کا حامل، توفیق کے ساتھ جینے والا بنائے، یہ ہر مسلمان کی آرزو ہوتی ہے۔ آپ یقین رکھیں کہ کمزور سے کمزور انسان بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بڑا طاقتور انسان بن جاتا ہے، اور طاقتور سے طاقتور انسان بھی اللہ کی توفیق کے بغیر ایسے فیصلے کر سکتا ہے کہ جس سے اس کی طاقت خود اس کے حق میں نقصان دہ ہو جائے۔ دنیا میں وہ آدمی جس کے پاس کوئی سبب نہ ہو، کوئی سہارا نہ ہو، اللہ کی توفیق حاصل ہو تو وہ بے سہارا ہو کر بھی اپنی منزل کو پا سکتا ہے، اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق اگر شامل حال نہ رہے، اگر اللہ تعالیٰ کی توفیق حاصل نہ رہے، دنیاوی اسباب میں سے ہر طرح کے اسباب رکھتے ہوئے بھی چھوٹے سے چھوٹے کام کو بھی ہم صحیح طریقے سے پورے نہ کر پائیں، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اسی لیے ایک مسلمان کو چاہیے کہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کا طلبگار رہے، اللہ تعالیٰ کی توفیق کا طلبگار رہے اور اس توفیق کو حاصل کرنے اور اس کی حفاظت کرنے کی فکر کرے، اور وہ غلطیاں، وہ گناہ، وہ کوتاہیاں، وہ کمیاں جس سے بندہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم ہو سکتا ہے، بندے کو ایسی غلطیاں کرنے، ایسے گناہ کرنے سے باز رہنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنے کا حکم دیا، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کا حکم دیا، کیا فرض ہے، کیا سنت ہے، جماعت میں ہوں کہ آپ اور ہم تنہا ہوں، سورہ فاتحہ ہم اور آپ کو اللہ نے ہر رکعت میں پڑھنے کا حکم دیا۔ آپ نے کبھی غور کیا ہوگا تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس سورہ فاتحہ میں اللہ نے ہم سے جو دعائیں کروائی ہیں ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلا۔ یاد رکھیں صراط مستقیم کے معاملے میں ہر انسان کے ساتھ دو معاملے ہوتے ہیں، ایک معاملہ یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ کو صحیح راستے کی پہچان دے دے، ہمیں معلوم ہے صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، سنت کیا ہے، بدعت کیا ہے، نیکی کیا ہے، گناہ کیا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ کون سی چیز اللہ تعالیٰ سے قریب کرتی ہے، کون سی چیز اللہ سے دور لے جاتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی ہدایت کا پہلا درجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح اور غلط کی پہچان عطا فرما دے۔ لیکن آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اگر ہم اور آپ کو صحیح اور غلط کی پہچان مل جائے، یہ ہمارا آدھا سفر ہے، ادھورا سفر ہے۔ اس لیے کہ اگر اسی توفیقی ہدایت سے یہی رہنمائی اور یہی ہدایت کافی ہوتی تو پھر ہر جاننے والا آدمی بالکل صحیح ہوتا اور ہر نہیں جاننے والا آدمی ہمیشہ غلط ہوتا۔ لیکن ہم جانتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ گناہ گناہ ہے لیکن پھر بھی گناہ کرتے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو جانتے ہیں یہ نیکی نیکی ہے لیکن پھر بھی نیکی نہیں کر پاتے ہیں،
وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہدایت کا ایک اور درجہ ہے جسے ہم توفیق کہتے ہیں، اور وہ درجہ یہ ہے کہ اللہ نیکی کا راستہ دکھائے بھی اور نیکی کے راستے پہ چلائے بھی، اللہ تعالیٰ نیکی کا راستہ سجھائے بتائے بھی اور اس پر چلنے کی اللہ تعالیٰ طاقت اور ہمت اور توفیق عطا کرے بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق کا حاصل ہونا یہ ہماری اور آپ کی ضرورت ہے، اور اس صورت میں سورہ فاتحہ میں ہم سے جو کہا گیا اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پر چلا، اس میں ہم دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ ایک طرف تو یہ مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ گمراہی اور ہدایت میں ہدایت کیا ہے یہ بتا دینا، اور دوسری طرف ہم یہ بھی مانگتے ہیں کہ ہدایت کا راستہ سمجھ میں آ جانے کے بعد اسے قبول کرنے، اسے اپنانے، اس پر چلنے کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کسی چیز کو رکاوٹ بننے نہ دینا، جو ہدایت ہو اس پہ مجھے چلا دینا، جو صحیح ہو مجھے اسے اپنانے کی توفیق دے دینا۔ یہ دعا ہم اور آپ سورہ فاتحہ میں کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی، انسان اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بڑا باکمال ہے، اور اللہ کی توفیق اگر حاصل نہ ہو تو انسان نامراد ناکام ہے، یہ اس دنیا کی بہت بڑی سچائی۔ اسی لیے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہ آیت حضرت شعیب علیہ السلام کے کلمات، ان کے الفاظ ہیں جن کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا، اپنے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اِن اُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ، میرے قوم کے لوگوں یہ جو باتیں میں تمہیں بتا رہا ہوں، سکھلا رہا ہوں اور تمہارے ساتھ میں اس پہ عمل کر کے دکھلا رہا ہوں، اِن اُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ، میری ساری قدو کا، میری ساری محنت کا، میری ساری تغلو کا، میری ساری فکر کا خلاصہ اگر کوئی ہے تو بس یہ کہ میں اصلاح چاہتا ہوں، میں سدھار چاہتا ہوں، جتنی میری طاقت ہے میں اتنا تمہیں سدھار دینا چاہتا ہوں، تمہیں سیدھے راستے کی طرف لے کر آنا چاہتا ہوں، لیکن وما توفیقی الا باللہ، لیکن صرف میرے چاہنے سے کچھ ہوگا نہیں، صرف میرے چاہنے سے میں تمہیں سدھار نہیں پاؤں گا، اور میرے صرف چاہنے سے تم سدھر نہیں جاؤ گے۔ وما توفیقی الا باللہ، اگر اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دیتا ہے تبھی میں یہ کر پاؤں گا، علیہ توکلت و الیہ انیب، اسی لیے میں اللہ ہی پہ بھروسہ کرتا ہوں، اسی کی طرف لوٹ کر جاتا ہوں۔ عزیز گرامی، یہ ہم اور آپ کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اس دنیا میں سچائی اور اچھائی کی پہچان کا بھی نہیں، سچائی اور اچھائی پہ چلنے کا اللہ تعالیٰ حوصلہ دے، ہمت دے، اللہ توفیق دے، یہ زیادہ ضروری ہے۔ آج دنیا میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی جو جاہل ہیں، لا علم ہیں، ناواقف ہیں، حق اور باطل کا فرق نہیں جانتے، نیکی اور برائی کی تمیز ان کے پاس نہیں، تو ان سے بڑی تعداد شاید ایسے لوگوں کی بھی ہو سکتی ہے جن کے سامنے حق آتا ہے، بار بار آتا ہے، الگ الگ انداز سے آتا ہے، پلٹ پلٹ کر آتا ہے، وہ پہچانتے ہیں، وہ جانتے ہیں، لیکن اللہ کی طرف سے ان کو توفیق نہیں ملتی کہ جو سچ دکھائی دے رہا ہے اسے سچ کے طور پر قبول کرنے، جو گناہ دکھائی دے رہا ہے سمجھ میں آ رہا ہے اس گناہ سے باز آ جائیں، جو نیکی سجھائی دے رہی اس نیکی کو اپنا لیں، یہ انسان کے بس میں نظر نہیں آتا۔ ایک بڑی تعداد آج اس میں ہم اور آپ کو مبتلا دیتی، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق کی نعمت سے محروم ہے، توفیق الہی اس بندے کو حاصل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو توفیق خاص ہر بندے کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، یہ بندہ اس نعمت سے محروم ہے، اس نے اپنی زندگی میں کچھ ایسا کیا ضرور ہے، یا اس نے اللہ تعالیٰ کی توفیق کے حصول کے لیے جو اسباب ہیں ان کو اپنایا نہیں ہے، کہ جس کے نتیجے میں آج یہ بندہ حق جانتا ہے لیکن مانتا نہیں ہے، نیکی کو پہچانتا ہے لیکن اپناتا نہیں ہے، گناہ کو پہچانتا ہے لیکن چھوڑتا نہیں ہے، بدعتوں سے واقف ہے لیکن ان سے دور ہوتا نہیں ہے، سنتوں کو جانتا ہے لیکن اپنی زندگی میں ان کا پابند نہیں ہو پا رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق سے محروم ہے۔ عزیز گرامی، اسی لیے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ ہماری دعاؤں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق کے طلبگار ہونے کی دعا ہونی چاہیے، ہماری اپنی دعاؤں میں ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق طلب کرنی چاہیے، اللہ کی توفیق شامل حال رہی، اللہ کی توفیق اگر حاصل رہی تو یہ بندہ معمولی سے معمولی درجے میں ہو کر بھی بڑے اعلیٰ اعمال کر کے بڑے اونچے درجے کا مومن بن سکتا ہے، اور اللہ کی توفیق نہ ہو دنیا کے سارے اسباب رکھ کر بھی اللہ تعالیٰ کی جنت کے قریب تک پھٹکنا اسے نصیب نہ ہو۔ سبحان اللہ،
اس نعمت توفیق کو پہچانی، اس کے حصول کے جو اسباب ہیں ان کو پہچانی، اور اس نعمت کے ضائع کرنے والے یعنی توفیق ہم سے چھین لینے والے اسباب کون سے ہیں کہ مجوہات سے اللہ تعالیٰ ہم سے توفیق کو چھین لیتا ہے، ان اسباب کو پہچاننے کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں منقول ہیں مروی ہیں، ان میں سے ایک دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مجبور اور ایسے لاچار آدمی کی دعا بتائی ہے جس آدمی کا کہیں بس نہیں چلتا، یعنی آدمی کے پاس اسباب ہیں لیکن اسباب کالا بند نہیں ہو پا رہے ہیں، یہ آدمی اسباب سے عاری ہے، خالی ہے، وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جو اسباب ہیں ان سے محروم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بندے کے لیے دعا سکھلائی. سنن ابی داؤد کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعوت المکروہ، مصیبت زدہ انسان کی دعاؤں میں سے یہ دعا بھی ہے کہ اللہم رحمتک ارجو، اے میرے رب، اے اللہ تعالی تیری رحمت کا میں امیدوار ہوں، طلبگار ہوں. فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین، ایک پلک جھپکنے تک کے لمحے کے لیے مجھے خود کے حوالے مت کرنا، اپنی مدد مجھ سے مت کھینچنا چاہے وہ ایک لمحے کے لیے کیوں نہ ہو، مجھے اپنی مدد سے محروم کر مت کرنا. فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین، پلک چھپکنے کی جو دیر ہوتی ہے اتنی دیر کے لیے بھی میرے معاملات میرے حوالے مت کرنا، معاملات میرے ہی ہاتھ میں رکھنا. وہ اصلح لی شانی کلہ، اے اللہ میرے سارے معاملات کو تو ہی ٹھیک کر دینا. لا الہ الا انت، تو ہی ہے جو معبود برحق ہے. یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی کہ دعوت المکروہ، ایسا پریشان حال آدمی جس کا کہیں بس نہیں چلتا، وہ بے اختیار ہے، بے سہارا ہے، بے آسرا ہے، اس کا آسرا یہ دعا ہے جس میں بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالی میرے سارے معاملات کا تو ذمہ دار ہو جائے. فنعم المولا ونعم النصير، اللہ جس کا مولا ہو جائے، ذمہ دار ہو جائے، کتنا بہتر ذمہ دار ہے. اللہ جس کا مددگار ہو جائے، وہ کتنا بہتر مددگار ہے. حاضرین گرامی، اسی لیے اسلامی شریعت کی اس اہم تعلیم کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی میں توفیق الہی کا بہت بڑا کردار ہے. بلکہ یوں کہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق و باطل کی پہچان دے دے، اس سے بھی بڑی نعمت یہ ہے کہ حق و باطل پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بہت بڑا معاملہ، ہم اللہ تعالی سے ہمیشہ توفیق کے طلبگار بھی رہے اور اللہ تعالی کے پاس توفیق کے حصول کے جو اسباب ہیں ان کو ہم حاصل کرنے والے بن جائیں. حاضرین گرامی، چلیے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کچھ مثالیں رکھتا ہوں، جن مثالوں سے یہ بات ہماری سمجھ میں آئے کہ ایک بندے کو توفیق حاصل ہے کہ نہیں ہے، ہمیں کیسے پتا چل سکتا ہے مجھے توفیق اللہ تعالیٰ کی حاصل ہو رہی ہے کہ نہیں، میں اگر دیکھنا چاہوں تو کیسے پہچان سکتا ہوں. بہت ساری چیزیں زندگی کے ہر لمحے اگر ہمارے اندر وہ نگاہ بصیرت آ جائے، وہ سمجھ والی وہ سمجھ بوجھ والی نگاہ آ جائے، معاملہ فہمی کا وہ انداز آ جائے جو خالص شرعی انداز ہے، ہمارے ہر معاملے میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ نے مجھے توفیق دی کہ نہیں دی، اللہ نے مجھے توفیق سے نوازا کہ نہیں نوازا. لیکن میں صرف بطور نمونہ چند مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جن مثالوں کی روشنی میں ہم اور آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہمارے شامل حال ہوگی ہے کہ نہیں، کتنی ہے کتنی نہیں ہے، یہ ہم اور آپ خود بخود دیکھ سکتے ہیں. حاضرین گرامی، اہل علم نے اس کی جو علامتیں ذکر کی ہیں ان میں سے ایک بڑی علامت یہ ہے کہ آدمی کے سامنے نیکی کا موقع رہے لیکن بندہ نیکی نہ کرے، نیکی اس کے کانوں تک پہنچتی ہے، نیکی اس کے دروازے تک آتی ہے، نیکی اس کے سامنے بار بار آتی ہے لیکن پھر بھی بندے کا دل اس نیکی کی طرف نہیں جاتا. بعض علم نے اس کا استدلال کرتے ہوئے لکھا ہے، اللہ کے نبی ایک ایک قبیلے کے پاس جا رہے ہیں. عرب کے اندر جب وہ بازار لگتے تھے جہاں سارے قبائل اکٹھا ہوتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود جاتے تھے، تشریف لے جا کر کہتے تھے کہ لوگوں میرا ساتھ دو، میں تمہیں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ عرب و عجم کی بادشاہت بھی ملے گی، آخرت میں کامیابی اور کامرانی بھی ملے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو مکے والوں کے سامنے پیش کیا، طائف والوں کے سامنے پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے جو مشہور بازار لگتے تھے، عکاظ ہو، ذرم جنہ، ذرم جاز، ان سارے بازاروں میں جاتے تھے، وہ آنے والے قبیلوں کے سرداروں سے بار بار ملتے تھے لیکن اللہ کی توفیق کسی کو نہ ہوئی. 10 سال تک اللہ کے نبی بولتے رہے، کوئی ساتھ کھڑا نہ ہوا، کوئی قبیلہ بحیثیت قبیلہ آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہوا.
لیکن 10 سال کے بعد اللہ تعالی نے انصار کو توفیق دی تو اللہ کے نبی انصار تک جائیں اس سے پہلے انصار مکہ نہ چل کر آئے اور آکر اللہ کے نبی سے انہوں نے ملاقات کی علی نے لکھا ہے اللہ توفیق نہ دے نبی بھی دروازے پہ آکے دستک دے تو وہ لوگ قبول نہیں کرتے اور اللہ توفیق دے دے مدینے سے چل کے مکہ میں آکے وہ لوگ اس نیکی کے حق دار اور علم کردار بن کے نکل جائے ہیں آپ سوچو میری اور آپ کی زندگی میں کتنی بڑی بڑی نیکیوں کا تذکرہ آتا ہے مسجدوں کی تعمیر کا تذکرہ آتا ہے مدرسوں کی عبادت کی بات آتی ہے بیوہ یتیم کے کام کی بات آتی ہے کسی قومی کاز کی بات آتی ہے آپ کے دروازے پہ کوئی فقیر کوئی مسکین آتا ہے آپ کی دکان پہ کوئی آتا ہے آپ کے پاس دینے کے لیے ہے بھی اور آپ کے پاس تنگی نہیں ہے لیکن پھر بھی آپ کا ہاتھ آپ کی جیب تک نہیں جاتا آپ کسی مسکین کو کھلا سکتے ہیں لیکن کھلانے کا موقع نہیں ہوتا آپ مسجد میں ہیں سنت پڑھنے کا موقع آپ کو نہیں ہوتا فرض میں ہو سے پہلے حاضری کا موقع نہیں ہوتا آپ دیکھتے چلے جائیں نیکیاں کتنی آپ سامنے آتی ہیں لیکن اس نیکی کے کرنے کا موقع ہمارے ہاتھ نہیں لگتا ہم نیکی نہیں کر پاتے وہ موقع آتا ہے نکل جاتا ہے علیہ نے لکھا یہ سب سے بڑا ثبوت ہے کہ آدمی دیکھ لے کہ میرے سامنے آنے والی نیکیوں میں سے کتنی نیکیوں کو میں اپنا سر اپنا پا رہا ہوں اور کتنی نیکیوں کو میں چھوڑ دے رہا ہوں یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کی توفیق ہمارے شامل حال ہے کہ نہیں علیہ نے لکھا اس کی دوسری علامت بھی ہے وہ کیا اللہ نے کہا اللہ نے آپ کو مجھ کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائیں اللہ نے بھی بہت ساری نعمتیں کسی کو عہدہ عطا کیا کسی کو مال عطا کیا کسی کو اللہ نے صلاحیتیں قابلیتیں عطا فرمائی کسی کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا کسی کو اللہ تعالیٰ نے خاندان کی سیادت اور قیادت یا قوم و ملت کی سیادت اور قیادت عطا کی ہے علیم نے لکھا ہے ان عہدوں کا ان نعمتوں کا دے دینا یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کی دلیل نہیں توفیق یہ ہے کہ جو نعمت اللہ نے دی ہے اس نعمت کے صحیح استعمال کی توفیق اللہ عطا کرے اس نعمت کو استعمال کرنے والا بنائے اور صحیح جگہ استعمال کرنے والا بنائے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس دولت ہے آپ اپنے آپ پہ نہیں خرچ کرتے ہیں سوائے کہ کسی اور کو عطا کریں کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے اللہ نے علم دیا ہے نہ بندہ خود عمل کرتا ہے نہ اس علم سے دنیا کا فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتا ہے کئی بار اللہ نے عہدہ و مقام عطا کیا ہے لیکن اس عہدے سے چپکا تو ہے بیٹھا تو ہے کرسی تو ہے شام تو ہے لیکن نہ خود کا نہ اپنے قوم و ملت کا نہ اپنے ملک کا نہ اپنے علاقے کی عوام کا بھلا کر پاتا ہے کیا یہ معیار ہے کہ اللہ نعمت تو دے دے لیکن نعمت کے استعمال کی توفیق نہ دے نعمت کے استعمال اور صحیح استعمال کا اللہ تعالیٰ موقع نہ دے تو بندہ سمجھ جائے اللہ مجھے توفیق نہیں دے رہا ہے وہی اللہ تعالیٰ جو دیا ہے تھوڑا دیا ہے چھوٹا دیا ہے کم دیا ہے معمولی چیز دی لیکن جو دیا ہے اسے برتنے کا سلیقہ دیا ہے اور صحیح جگہ پہ استعمال کرنے کا طریقہ دیا ہے اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ مالا مال انسان ہے اللہ موقع دے اور موقع کے ساتھ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے لینے کا توفیق دے یہ بندے کے توفیق یافتہ ہونے توفیق والا ہونے کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں توفیق کی علامتیں اور میں سے ایک علامت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی آپ نے فرمایا من یرید اللہ بھی خیرا یفقہ فی الدین اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ اور دین کا علم عطا کرتا ہے علیم نے لکھا ہے کہ آپ نیک بننا چاہتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح علم سے جوڑے بغیر اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح علم کی توفیق عطا کیے بغیر آپ کی نیکی کا روز کا راستہ پوری طرح ہموار نہیں کرتا جب اللہ واقعتاً آپ کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے آپ علم نافع صحیح علم حاصل کرنے والے بنتے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق یعنی آپ کی دینداری کے معاملے میں توفیق یافتہ ہونے توفیق والا ہونے کی علامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو علم سے علماء سے جو آپ کو علم دے سکیں ان سے اللہ تعالیٰ آپ کو جوڑے رکھی اللہ تعالیٰ کی توفیق کی علامت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری علامتیں بیان فرمائی ان میں سے ایک علامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمائی آپ نے فرمایا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی نے اذا اراد اللہ بعبد خيرا استعمل اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ اسے کام پہ لگا دیتا ہے صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی یہ کام پہ لگا دیتا ہے کہ کیا مطلب کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ
مرنے سے پہلے سے پہلے مرنے سے پہلے پہلے وفات سے پہلے پہلے ایسے کسی نیک عمل کی اللہ توفیق دے دیتا ہے کہ اس نیک عمل کے بدلے اللہ اسے جنت عطا کر دیتا ہے. یہ اللہ کی توفیق کے حاصل ہونے کی علامت ہے کہ بندہ مرنے سے پہلے کوئی ایسا نیک کام کر جائے جو نیک کام اس کی نجات کا ذریعہ بن جائے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق والا, یہ اللہ کی طرف سے توفیق حاصل شدہ انسان ہونے کی علامت ہے. حاضرین گرامی, آپ اگر ایسے ہی دیکھتے جائیں اللہ کی توفیق حاصل شدہ لوگوں کی علامتیں بہت ساری. انہی میں سے بعض اہل علم نے یہ بھی لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور مجھ کو کسی ایک نیکی تک محدود نہ کر کے ہر نیکی میں حصہ لینے والا بنا دے, یہ بھی اللہ تعالی کی طرف سے توفیق والا ہونے کی علامت ہے. اللہ کی طرف سے ہر نیکی آسان کر دی جائے, ہر نیکی میں کہیں نہ کہیں حصہ لینے والا بنا دے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو, یہ اللہ کی طرف سے توفیق والا ہونے کی علامت. جس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صبح میں پوچھا, ایسی چار نیکیوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے سوال کیا جو عام طور پہ کسی انسان کے اندر ایسی ہی نہیں جمع ہوتی. جو انسان عمل کے لیے کوشش کرتا ہے, ہر نیکی کو اپنانے کی فکر کرتا ہے, ایسی ہی نیکیاں وہ چار ہیں جو کسی کے اندر جمع ہو سکتی. اللہ کے نبی نے جب پوچھا, حضرت ابوبکر نے ہر نیکی کے جواب میں کہا, اللہ کے نبی ہاں آج میں نے یہ نیکی کی, ہاں آج میں نے یہ نیکی کی, ہاں میں نے آج یہ نیکی کی. علیم نے لکھا یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ بندہ توفیق یافتہ, اللہ کی طرف سے اسے توفیق دی ہے کہ ہر نیکی میں کہیں نہ کہیں اس کا کوئی حصہ نظر آتا ہے, اللہ ہر نیکی میں اس کا کوئی نہ کوئی حصہ لگا دیتا ہے. یہ بھی بندے کے توفیق یافتہ ہونے کی علامت ہے. علیم نے لکھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کی توفیق یافتہ ہونے کی علامت یہ ہے کہ اس کی اپنی زندگی میں صبح سے شام تک کی مصروفیات کا خلاصہ اگر نکال کے دیکھا جائے, وہ دین کا کام کرے کہ دنیا کا کام کرے, اگر اس کے سارے اعمال ساری تگودو ساری محنت کا خلاصہ یہ نظر آتا ہے کہ یہ بندہ اپنی آخرت کے لیے فکر مند ہے تو سمجھو کہ یہ بندہ توفیق یافتہ ہے. لیکن کسی بندے کی صبح سے شام تک کی مصروفیات کا خلاصہ یہ نکلتا ہے, اسے صرف اپنی دنیا کی پڑی ہے یا اپنی دنیا کے پیچھے لگا ہے, یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ بندہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم ہے. حاضرین گرامی, ایسی بہت ساری علامت ہیں. میں نے جیسے پہلے ہی بات کہی, بندہ اگر غور کرے, اگر اللہ و نگاہ بصیرت ادا کرے تو بندہ اگر دیکھے اپنی زندگی کے ہر معاملے میں, وہ یہ دیکھ سکتا ہے کہ اللہ کی توفیق مجھے حاصل ہوگی کہ نہیں ہوگی, اللہ کی طرف سے مجھے توفیق کا حصول ہوا کہ نہیں ہوا, ہر بندہ یہ دیکھ سکتا ہے. ہمیں کرنا کیا چاہیے, اپنی زندگی کے صبح و شام کا جائزہ لیتے رہیں اور دیکھیں کہ کیا اللہ تعالیٰ کی یہ عظیم نعمت, یہ عظیم دولت, یہ اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا تحفہ اور اس دنیا اور آخرت کی اتنی بڑی ضرورت کو ہم اور آپ واقعی معنی میں حاصل کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں کہ نہیں, اور اگر ہو رہے ہیں اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ شکر سے اللہ مزید توفیق عطا کرے گا, اور اگر نہیں ہے, ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں توفیق حاصل نہیں, یہ ہماری توفیق میں کمی ہے, تو پھر ہمیں گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ بندہ صرف اپنی محنت سے ہدایت یافتہ نہیں ہوتا, اپنی محنت کے ساتھ اللہ کی توفیق ضروری ہوتی ہے. بندے کا صرف ارادہ کافی نہیں ہوتا, بندے کے ارادے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تسلیم اور توفیق ضروری ہوتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ گڑ گڑائے, توفیق کی دعا مانگے, اہدنا الصراط المستقیم, جب آپ پڑھیں آپ کے سامنے یہ دونوں معنی میں مستعظم رہیں, اے اللہ تعالیٰ سچائی اور اچھائی کی پہچان بھی دینا, غلط اور صحیح کا فرق بھی بتانا, اور وہیں سچائی اور صحیح چیز کو اپنانے کی توفیق بھی ادا کرنا, یہ دونوں معنی ہم اور آپ کے سامنے مستحضر رہنے چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات و خواتین کو توفیق الہی دے, اس عظیم نعمت کو پہچاننے اور اگر حاصل ہے تو اس کی حفاظت کرنے, اس کے اسباب کو جان کر ان کو اپنانے, اور جن وجوہات سے یہ توفیق چھین لی جاتی ہے ان اسباب سے اپنے آپ کو بچنے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو مد دم اپنی توفیق سے مالا مال رکھے, اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی اپنی مدد سے محروم نہ کرے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.